अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। लिसनर्स, इंस्पेक्टर नियाज खोसो सीरीज की एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। इंसान सोचता कुछ है, होता कुछ है, यानी इसकी जो ख्वाहिश होती है वो पूरी नहीं होती। मोहब्बत करने वाले ये चाहते हैं कि उन्हें महबूब मिल जाए, लेकिन बहुत कम खुश नसीब ऐसे होते हैं जिनको उनका महबूब मिल जाता है। पुराने मोहब्बत करने वालों ने महबूब को हासिल करने के लिए बहुत दुख उठाए थे, लेकिन हुआ क्या था ये सबको मालूम है। खैर, आप सोच रहे होंगे कि इस दफ़ा ये थानेदार क्या बहस लेकर बैठ गया है, तो लीजिए जनाब, कहानी की तरफ आते हैं। एक नौजवान का कत्ल हो गया था और हम उस वक्त जाए वारदात पर मौजूद थे। जवान जिंदगी में खूबसूरत और हैंडसम रहा होगा, जिनसे मुखालिफ के लिए उसके चेहरे में बहुत कशिश होगी, लेकिन इस वक्त मौत की सर्दी ने उसके चेहरे की सारी खूबसूरती ख़त्म कर दी थी। उसे एक गोली सीने में लगी थी और एक सर में। जाए वारदात पर इस वक्त काफ़ी लोग जमा थे। जवान का नाम फर्रुख मालूम हुआ। ये शादीशुदा था। इसकी शादी को तकरीबन 6 माह ही हुए थे। ये जगह हमारे थाने से ज़रा दूर थी और यहाँ एक कोठी ज़ेरे तामीर थी। एक जगह ईंटों और रेत बजरी का ढेर सा नज़र आ रहा था। लाश रेत पर पड़ी थी और रेत खून से तर थी। मेरे साथ सिपाही बशारत और कांस्टेबल वजीर भी था। ज़रूरी कागजी कार्रवाई के बाद लाश को मैंने पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। कांस्टेबल वजीर को साथ भेज दिया और खुद सिपाही बशारत के साथ मकतूल के घर पहुंच गया। ये एक छोटी सी खूबसूरत कोठी थी जिसका छोटा सा पाई बाग था। ये सर्दियों के इब्तिदाई दिन थे। बाग में बेत की बनी हुई खूबसूरत और दीदा ज़ेब कुर्सियां पड़ी हुई थीं। आगे बढ़ने से पहले चंद इब्तिदाई बातें आपके गोश गुजार कर दूं। जैसा कि जिक्र आ चुका है कि मकतूल का नाम फर्रुख था। उसकी बीवी गोशी एक अमीर आदमी की बेटी थी। गोशी अपने बाप की इकलौती औलाद थी। माँ वफात पा चुकी थी। ये कोठी गोशी के बाप सरफराज खान की थी और ये मोहब्बत की शादी थी। फर्रुख ने कहीं गोशी को देख लिया और इस पर फरिफ्ता हो गया। सरफराज खान अपनी बेटी की शादी अपने बिजनेसमैन दोस्त के बेटे मोहसिन से करना चाहता था, लेकिन गोशी ने कहा कि वो मोहसिन से किसी सूरत शादी नहीं करेगी, मर जाएगी, जहर खा लेगी। बाप बेटी की मोहब्बत की वजह से मजबूर हो गया, वरना आम हालात में वो फर्रुख को घास न डालता। बहरहाल फर्रुख के वालिदैन भी राजी नहीं थे। इनके ख्याल में बंदे को आसमान पर चमकते चांद को दूर से देखना चाहिए, इसे अपने आंगन में लाने की जिद नहीं करनी चाहिए। लेकिन आसमान ने देखा कि गोशी दुल्हन बनकर फर्रुख की जिंदगी में आ गई और देखने वाले देखते रह गए। फर्रुख ने वालिदैन को भुला दिया था। मैं इस बहस में नहीं पड़ूंगा कि उसने अच्छा किया बुरा किया। ये बता देता हूँ कि ये बातें मुझे सरफराज खान से मालूम हुई, जो इस वक्त हमारे साथ लॉन में बैठा हुआ था। खान साहब, ये बातें तो हो गईं। मैंने सरफराज खान की तरफ देखते हुए कहा, क्या फर्रुख के माँ बाप को इतला दी गई है? थानेदार साहब, वो यहाँ से 10 मील दूर रहते हैं। मैंने बंदा भेज दिया है। खान साहब ने आंखों में आई हुई नमी को आंखों ही आंखों में पीते हुए कहा। खान साहब, मुझे आपके दुख का एहसास है। जिस घर को आपने बसाने की कोशिश की थी वो उजड़ चुका है। मैंने दानिस्ता नपे तुले अल्फाज इस्तेमाल करते हुए कहा, अब हमें कातिल या कातिलों को पकड़ना है और इस सिलसिले में हमें आपके भरपूर ताउन की ज़रूरत है। थानेदार साहब, मैंने बेटी की जिद के आगे हथियार डाल दिए थे। मैंने सोचा कि जिंदगी गोशी ने गुजारनी है, मुझे उसकी राह की दीवार नहीं बनना चाहिए। आप मुझसे किस किस्म का ताउन चाहते हैं? आप मुझसे कोई बात न छुपाएं, मैंने खान साहब की आंखों में देखते हुए कहा। थानेदार साहब, मैंने सब बातें आपको बता दी हैं। क्या आप मुझ पर किसी किस्म का शक कर रहे हैं? खान साहब ने मेरी तरफ देखते हुए कहा, शक तो हम अपने ऊपर भी करते हैं कि कहीं हम गलत राह पर तो नहीं चल रहे। बहरहाल, मैं आपको ज़्यादा परेशान नहीं करना चाहता। अगर आप गोशी से मिला दें तो बेहतर होगा। हम इससे चंद सवाल करना चाहते हैं। मैंने सिपाही बशारत की तरफ देखते हुए कहा। वो अभी तक खामोश बैठा हुआ था। मेरे इसकी तरफ मुतवज्जा होने पर उसके कान भी खड़े हो गए। सॉरी थानेदार साहब, जब से गोशी ने फर्रुख के कत्ल का सुना है बेहोश है। शहर के 2 बड़े डॉक्टर, एक लेडी डॉक्टर उसे होश में लाने की सही कर रहे हैं। ओह, मैंने अफसोस का इजहार करते हुए कहा। खैर, हम अब चलते हैं। आप लोग कल आकर लाश ले लें। उम्मीद है कि कल 12 बजे तक लाश पोस्टमार्टम के बाद वापस आ जाएगी। फिर हम वहां से उठकर थाने आ गए थे
यहाँ एएसआई ابرار बड़े एहसन तरीके से थाने का इंतजाम संभाले हुए था। वो मेरे साथ ही मेरे कमरे में आ गया था, यानी जब मैं जाए वारदात से वापस आया था। सर, कोई सुराग वगैरह मिला? उसने पहला सवाल यही किया। भाई, मैंने हुंकारा भरा और अपनी छड़ी को एक हाथ से दूसरे हाथ में मुंतकिल करते हुए कहा, सुराग तो कोई नहीं मिला, अलबत्ता इतना मालूम हुआ कि मकतूल ने सब आशिकों को पीछे छोड़ दिया था। क्या मतलब सर? मतलब ये कि फिर मैंने उसे अब तक की हासिल की हुई मालूमात से आगाह कर दिया। बहरहाल सर, मकतूल कैसा था हमें इससे क्या सरोकार, हमने तो इसके कातिल को ढूंढना है, एएसआई ابرار ने संजीदा लहजे में कहा। बिल्कुल बिल्कुल, तुम एक हद तक ठीक कह रहे हो। एक हद तक सर? उसकी सवालिया निगाहों में सवाल था, जो मैंने पढ़ लिया और मुस्कुराते हुए उसकी तरफ देखते हुए कहा, सामने की बात है, उसने अपनी मोहब्बत की खातिर वालिदैन से नाता तोड़ लिया। ये कोई अचंभे या हैरानगी वाली बात नहीं, ये औरत ही थी जिसने आदम को जन्नत से निकलवाया था। लेकिन मैंने चंद लम्हे तवक्कुफ किया और फिर बोला, हमें इसमें दिलचस्पी लेनी पड़ेगी कि वो किरदार का कैसा था, इसका रवैया और बर्ताव अपने इर्द गिर्द लोगों के साथ किस किस्म का था, और क्या इसकी दोस्ती भी थी किसी के साथ। सर, ये बात तो बिल्कुल सही है। अगर ये बात सही है तो आगे तुम्हारा काम शुरू होता है, मैंने गेंद उसकी कोर्ट में फेंकते हुए कहा। वो मेरी बात की गहराई तक पहुंच गया, फिर वो मुझसे इजाज़त लेकर चला गया। मैंने कुछ बातें अभी आपको नहीं बताई, ये बातें पोस्टमार्टम रिपोर्ट में वाज़ेह होंगी। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट अगले दिन दोपहर के बाद मौसूल हुई। जाहिर है 7 लाश भी थी। काफ़ी देर से सरफराज खान और उसके चंद रिश्तेदार आए बैठे थे। वो लाश लेकर चले गए और मैं पोस्टमार्टम की रिपोर्ट पढ़ने लगा। रिपोर्ट के मुताबिक मकतूल की मौत रात 11 और 12 बजे के दरमियान वाक़ हुई थी। मौत का बाइस सीने और सर में लगने वाली गोलियां ही थीं। साथ ही ये भी लिखा था कि गोलियां करीब से लगी थीं। सीने में लगने वाली गोली आर पार हो गई थी, जबकि सर में लगने वाली गोली अंदर ही रह गई थी। इसकी वजह ये लिखी थी कि पोस्टमार्टम करने वाले डॉक्टर के मुताबिक ये गोली ज़रा तिरछी लगी थी। अब सवाल ये पैदा होता था कि मकतूल इतनी रात गए वहाँ कदरे वीरान जगह पर कर क्या रहा था, और इसे किन लोगों ने और क्यों कत्ल किया था। अंधेरी रात में जो कुछ हुआ था, जो कहानी पसे पर्दा थी, उसे सामने लाना था। हैरानगी इस बात की थी कि अभी तक मकतूल के वालिदैन नहीं आए थे। ये बात मैंने सरफराज खान से पूछी थी। उसने कहा था कि पैगाम ले जाने वाला बंदा भी अभी वापस नहीं आया था। ये भी एक सोचने वाली बात थी। यहाँ मैं इस बात की वजाहत कर दूं कि सरफराज ज़ात के खान थे, पठान नहीं थे। इनकी शहर में कई मिल्स थीं। बंदा अगले दिन आया। उसने बताया कि फ़ारूक के वालिदैन नहीं मिले, वो मकान बेचकर कहीं चले गए हैं। कहाँ चले गए हैं इसके मुतालिक वो 2 दिन पता करता रहा था, लेकिन कामयाबी नसीब नहीं हुई थी। आखिर थक हार कर वापस आ गया था। आपके लिए ये बात अजीब होगी कि बेटे की बेरुखी और लाताल्लुकी की वजह से वालिदैन अपना आबाई मकान ही बेचकर चले गए, लेकिन हम पुलिस वालों के लिए ये बात ज़रा भी अजीब या हैरानगी वाली नहीं थी। मैंने बंदे रशीद से चंद सवाल भी किए थे। आइए आप भी मुलाहिजा कीजिए। रशीद, तुमने अड़ोस पड़ोस से तो ज़रूर पूछा होगा कि फ़ारूक के वालिदैन कहाँ चले गए। थानेदार साहब, पड़ोसियों ने बताया था कि फ़ारूक की वालदा बीमार रहने लगी थी और वो कहती थी कि इस मकान के दरो दीवार से मुझे फ़ारूक की खुशबू आती है। वो यहाँ बैठता था, बचपन में यहाँ खिलौने रखकर खेलता था, इस जगह वो बचपन में गिर गया था, इसके सर में चोट आई थी, वगैरह वगैरह। थानेदार साहब, वो नीम पागल हो गई थी। रशीद सरफराज खान का घरेलू मुलाजिम था, इसलिए मैंने इससे पूछा। अच्छा रशीद, अब जो बात मैं तुमसे पूछने लगा हूँ इसका जवाब सोच समझ कर देना। जी जनाब, पूछें। अगर मेरे इल्म में इस बात का जवाब हुआ तो ज़रूर बताऊंगा। यह अंदाज़ा मैंने लगा लिया था कि रशीद कुछ पढ़ा लिखा है और बात समझदारी से करता है। तुम्हारे मालिक एक अमीर तरीन इंसान हैं। इनकी बेटी से शादी के ख्वाहिशमंद बहुत से जवान होंगे। क्या इनमें कोई ऐसा भी है जो ज़रा ज़्यादा संजीदा हो या जिसने गोची से शादी को अना का मसला बना लिया हो? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। थानेदार साहब, मैं अपने इल्म के मुताबिक बातें जो हैं आपको बता दूंगा, लेकिन मेरी आपसे एक दरख्वास्त है। रशीद ने इल्तिजा भरे लहजे में मेरी तरफ देखा। मैं इसका इशारा समझ गया, लेकिन जानबूझकर अनजान बन गया और उसके मुंह से सुनने की गर्ज से बोला, तुम खुलकर बात करो। जनाब, हम जिसका नमक खाते हैं इसके गुण गाते हैं।
لیکن یہ بڑے لوگ ہماری وفاؤں کو نہیں سمجھتے، اپنے مطلب کے لیے ہمیں استعمال کرتے ہیں۔ اگر ہم ان کے متعلق کوئی بات کسی مجبوری کے تحت بتا دیں تو ہماری جان کو آ جاتے ہیں۔ آپ سے میری صرف اتنی سی گزارش ہے کہ یہ باتیں خان صاحب کو پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ تم فکر ہی نہ کرو، جو باتیں تم مجھے بتاؤ گے وہ میری ذات تک محدود رہیں گی، میں نے ڈپلومیسی سے کام لیتے ہوئے کہا۔ تھانے دار صاحب، محسن گوشی سے شادی کرنے میں سنجیدہ تھے یا نہیں، اس کے متعلق وثوق سے کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن اتنا ضرور کہوں گا کہ انہوں نے دھمکی دی تھی کہ اگر گوشی انہیں نہ ملی تو اس کا گھر بسنے نہیں دیں گے۔ یہ بہت بڑا انکشاف تھا۔ آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے کہ محسن وہی تھا جس کے ساتھ سرفراز خان بھی اپنی بیٹی کی شادی کرنا چاہتا تھا۔ درمیان میں فرق آ جاتا ہے۔ رشید کو میں نے رخصت کر دیا اور مجھے ایک واضح اشارہ دے گیا تھا۔ دوپہر کے کھانے کا وقت ہو گیا تھا۔ میں کھانا کھا کر ابھی فارغ ہی ہوا تھا کہ ASI ابرار آ گیا۔ آؤ بھائی، کیا خبریں ہیں؟ سر، فاروق کے متعلق کچھ خبریں ہیں، ASI نے معنی خیز لہجے میں کہا۔ سناؤ بھائی۔ میں کرسی پر سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ فاروق کے متعلق یہ پتہ چلا ہے کہ فلم بینی کا بہت شوقین تھا، جو بھی نئی فلم لگتی تھی ضرور دیکھتا تھا۔ یہاں میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ یہ وہ دور تھا جب سینما آباد تھے، اچھی معیاری اور سبق آموز فلمیں بنتی تھیں۔ خیر، یہ تو کوئی ایسی بات نہیں جس پر ہم مغز کھپائی کریں۔ میں نے مسکرا کر اس کی طرف دیکھا، پھر میں نے اسے محسن کے متعلق بتایا تھا اور وہ بے ساختہ بولا، یہ بات زیادہ پھیلی نہیں ہوگی اس لیے مجھ تک پہنچی نہیں۔ اب تو بات تم تک پہنچی چکی ہے، اس لیے میں نے جان بوجھ کر فکرہ ادھورا چھوڑتے ہوئے کہا، آپ بالکل فکر ہی نہ کریں، کل محسن آپ کے سامنے ہوگا۔ سیانے کیا کہتے ہیں کہ آج کا کام کل پر نہ چھوڑو۔ ٹھیک ہے سر، یہ کہہ کر وہ چلا گیا۔ 2 گھنٹے بعد محسن ہمارے سامنے تھا۔ میں نے بغور اس کے چہرے کا جائزہ لیا۔ وہ ایک لاؤ بالی سا جوان لگتا تھا، عمر 25-26 سال کے قریب ہوگی۔ بال وحید مراد اسٹائل کے تھے، رنگ نہ زیادہ گورا تھا اور نہ زیادہ سانولا تھا، مونچھیں صاف تھیں، گردن پر پٹی بندھی ہوئی تھی۔ اس وقت ASI ابرار بھی میرے کمرے میں موجود تھا۔ ہم نے محسن کو بیٹھنے کا اشارہ کیا، وہ بیٹھ گیا۔ چند لمحے خاموشی کی نظر ہو گئے، پھر اس سکوت کو محسن کی آواز نے توڑا۔ تھانے دار صاحب، آپ نے مجھے کیوں بلایا ہے؟ تم کیا سمجھتے ہو ہم نے تمہیں کیوں بلایا ہے؟ ASI نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا۔ جناب، آپ کچھ بتائیں گے تو پتہ چلے گا نا، وہ جزبز ہوتے ہوئے بولا۔ تمہیں پتہ تو چل گیا ہوگا کہ فرخ مارا جا چکا ہے، میں نے مناسب الفاظ کا استعمال کرتے ہوئے کہا۔ پتہ تو چل گیا ہے، لیکن تمہارا اس قتل کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ وہ لیکن پر رک گیا تو میں نے اپنی دانست میں اس کا فکرہ پورا کر دیا۔ بالکل جناب، میں یہی کہنا چاہتا تھا۔ اب تم وہ کچھ کہہ ڈالو جو تم کہنا نہیں چاہتے، ASI نے اسے گھورتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب جناب؟ میں بالکل سمجھا نہیں۔ گوشی سے شادی کرنے کے تم خواہش مند نہیں تھے، اور کیا تم نے یہ دھمکی نہیں دی تھی کہ اگر گوشی تمہیں نہیں ملی تو اس کا گھر بسنے نہیں دو گے؟ میں نے تپتے ہوئے لہجے میں کہا۔ تھانے دار صاحب، یہ تو جذباتی باتیں تھیں۔ بہت خوب، ASI نے تنزیہ لہجے میں کہا۔ اس بات کو چھوڑو، تم 22 تاریخ کو رات 9 بجے سے 12 بجے تک کہاں تھے؟ اور تمہاری گردن پر پٹی کیوں بندھی ہوئی ہے؟ میں نے اس کے گرد پھیلائے ہوئے جال کو سمیٹتے ہوئے کہا۔ جناب، میں آپ کو بتا نہیں سکتا، البتہ اتنا بتا دیتا ہوں کہ میرا فروخ کے قتل کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ ابرار، اسے فی الحال حوالات میں بند کر دو، اسے سوچنے کا موقع دو، صبح اس سے بات ہوگی، میں نے بات ختم کرتے ہوئے کہا۔ پھر ASI سے لے کر چلا گیا تھا، لیکن محسن کے ساتھ صبح بات کرنے کی نوبت نہیں آئی۔ رات 2 بجے میں اپنے کوارٹر میں سو رہا تھا کہ مجھے جگا کر بتایا گیا کہ حوالاتی کی حالت خراب ہے اور وہ آپ سے بات کرنا چاہتا ہے۔ یہ اطلاع سپاہی بشارت لے کر آیا تھا۔ میں نے رات والے کپڑے اتار کر سادہ کپڑے پہنے اور تھانے میں پہنچ گیا۔ محسن کی حالت واقعی خراب تھی، عملے نے اسے صرف پانی ہی دیا تھا۔ یہ بھی ملزموں کو توڑنے کی ایک ترکیب ہوتی ہے، لیکن یہاں تو معاملہ ہی دوسرا تھا۔ محسن چرس پیتا تھا، اس کا نشہ اکھڑا ہوا تھا۔ میں نے سپاہی بشارت سے کہا، میرے کمرے میں جاؤ، وہاں میری میز کی دراز میں سے جو چیزیں ہیں وہ لے آؤ۔ چند لمحوں بعد سپاہی چیزیں لے کر آ گیا۔ یہاں یہ بات بتانا مناسب ہوگا کہ یہ چیزیں محسن کی جیب سے نکالی گئی تھیں۔ ملزم کو حوالات میں بھیجنے سے پہلے ہم یہ کارروائی کرتے تھے۔
ان چیزوں میں ایک پرس تھا جس میں 300-400 روپے تھے، ایک رومال، کنگھی، کیٹو سگریٹ کی ڈبی، لائٹر اور چرس تھا۔ تھاندار صاحب، مجھے صرف ایک چرس کا سگریٹ پینے دیں، میں سب کچھ بتا دوں گا، محسن نے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا۔ میں نے سپاہی بشارت کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، پہلے اسے کھانے کے لیے کچھ دو۔ بہرحال 10 منٹ بعد محسن کی حالت کچھ سنبھل گئی تھی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، تم اتنے بڑے باپ کے بیٹے ہو اور سگریٹ پیتے ہو، اور وہ بھی کیٹو، اور پرس میں صرف چند 100 روپے۔ تھانے دار صاحب، مجھے نگینہ کے عشق نے برباد کر ڈالا ہے۔ یہ نگینہ کون ہے؟ بھائی بات تو گوشی کی تھی۔ دراصل گوشی کا اصل نام نگینہ ہے، محسن نے کہا۔ میں نے دیکھا کہ اس کی آنکھوں میں نیند ہلکورے لینے لگی ہے۔ بہرطور اس نے آگے جو کہانی سنائی وہ میں اپنے الفاظ میں سنا دیتا ہوں کیونکہ وہ بار بار اونگنے لگتا، اور اس کی کہانی تقریباً 20 منٹ میں اختتام پذیر ہوئی تھی۔ بقول اس کے اسے نگینہ عرف گوشی سے عشق ہو گیا تھا، اور جب گوشی اسے نہیں ملی تو وہ چرس پینے لگ گیا اور ساتھ ہی جوا بھی کھیلنے لگ گیا۔ پھر کسی اور سگریٹ میں مزہ نہیں آتا تھا۔ جب کیٹو سگریٹ کو ڈبل کر کے پیتا تھا تو کسی اور جہان میں پہنچ جاتا تھا۔ جس رات فاروق کا قتل ہوا تھا وہ شہر سے 2 کلومیٹر دور استاد برکت کے ڈیرے پر جوا کھیل رہا تھا۔ وہ صبح گھر آیا تھا۔ اس نے یہ بھی بتایا کہ جس رات وہ جیتا تھا تقریباً 800 روپے، لیکن کل ہار گیا تھا، اس لیے اس کی جیب میں صرف 360 روپے تھے۔ آخر میں اس نے کہا تھا، تھانے دار صاحب، میں جیل سے بہت ڈرتا ہوں، اس لیے چاہتے ہوئے بھی فاروق کا پتہ صاف نہ کر سکا۔ میں نے اسے دوبارہ حوالات میں بند کر دیا اور آرام کرنے اپنے کوارٹر میں چلا گیا۔ صبح میں ذرا دیر سے تھانے پہنچا۔ کچھ دیر کے بعد میں نے سپاہی انور کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ کیوں بھائی، ابرار آیا کہ نہیں؟ میں نے اپنے سامنے میز پر بکھرے کاغذات کو سمیٹتے ہوئے کہا۔ سر، ابرار صاحب آ گئے ہیں، بھیج دو۔ چند لمحوں کے بعد ابرار میرے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ میں نے اسے محسن کی رات والی کہانی سنائی تو چند لمحوں کے لیے وہ سوچ کی وادیوں میں کھو گیا اور پھر چونکتے ہوئے بولا، سر، گردن پر بندھی ہوئی پٹی کے متعلق وہ کیا کہتا ہے؟ اس نے بتایا کہ جوئے کے اڈے پر جھگڑا ہو گیا تھا، مخالف کے بڑے بڑے ناخنوں سے اس کی گردن پر خراشیں آ گئی تھیں۔ ٹھیک ہے، میں برکت کے اڈے پر جا کر تصدیق کرتا ہوں، ASI نے اٹھتے ہوئے کہا۔ تم برکت کو پکڑ کر یہاں ہی لے آؤ، اسے چند دن حوالات کی سیر کرواتے ہیں، آخر وہ غیر قانونی طور پر جوئے کا اڈا چلا رہا ہے۔ مختصراً یہ کہ ہم نے برکت کو لا کر حوالات میں بند کر دیا، لیکن محسن کی کہی ہوئی باتوں کی تصدیق کروا لی تھی۔ اس نے ایک دلچسپ بات کی تھی، تھاندار صاحب، یہ یعنی کہ محسن ایک بزدل شخص ہے، اسے آپ چھوڑ دیں۔ جب جھورے کے ساتھ اس کا جھگڑا ہوا تھا تو یہ تو بہت ہی بھودا ثابت ہوا تھا۔ اگر ہم بیچ بچاؤ نہ کرواتے تو جھورا اپنے بڑے بڑے ناخنوں سے اس کی گردن ادھیڑ کر رکھ دیتا۔ میں نے طنزیہ لہجے میں کہا، برکت استاد، تم تو بڑے دل کتے والے ہو، جبھی تو میرے تھانے کی حدود میں جوئے کا اڈا چلا رہے ہو۔ اس نے سر جھکا لیا۔ میں جانتا تھا کہ وہ اندر سے پکا استاد ہے۔ بہرحال یہ ایک الگ کہانی ہے کہ ہم نے اس کے ساتھ کیا کیا تھا۔ میں آپ کو قتل کی کہانی سنا رہا ہوں۔ آپ حیران ہو رہے ہوں گے کہ اتنا کچھ ہو گیا تھا لیکن محسن کا باپ نہیں آیا تھا، اس کے کان پر جوں نہیں رینگی تھی۔ دراصل وہ شہر میں نہیں تھا۔ جو ہی واپس آیا اور اسے پتہ چلا کہ اس کا شہزادہ حوالات کی ہوا کھا رہا ہے، یعنی اسے پولیس پکڑ کر لے گئی ہے، تو سیدھا میرے پاس آ گیا۔ میں نے اسے عزت سے بٹھایا۔ وہ ایک معقول اور شریف بندہ لگتا تھا، لیکن بیٹے کے کرتوتوں نے اسے توڑ کر رکھ دیا تھا۔ اس نے میری طرف شرمندہ شرمندہ نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، تھانے دار صاحب، اس ناخلف نے کون سا جرم کر دیا ہے جو آپ نے اسے حوالات میں بند کر دیا ہے؟ میں نے اسے سب کچھ بتایا تو وہ بولا، تھانے دار صاحب، میں جس کرب سے گزر رہا ہوں اس کا اندازہ ہر کوئی نہیں لگا سکتا۔ میں آپ کے کرب کا اندازہ لگا سکتا ہوں، لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں کہ جرم ایک دلدل کی مانند ہے، جس میں قدم رکھتے ہی انسان اس کے اندر دھنستا چلا جاتا ہے۔ آپ اپنے بیٹے پر کڑی نظر رکھیں۔ میں نہیں چاہتا کہ آئندہ وہ اپنے چہرے پر ایسے جرم کی سیاہی مل کر آئے کہ… میں نے جان بوجھ کر فکرہ ادھورا چھوڑ دیا۔ پھر میں نے محسن کو اس کے باپ کے ساتھ رخصت کر دیا تھا۔ میرا مسئلہ اپنی جگہ پر موجود تھا، مجھے فاروق کے قاتل کی تلاش تھی۔ گوشی کے متعلق مجھے پتہ چلا تھا کہ ابھی تک وہ ہوش و حواس میں نہیں آئی تھی۔
बस टुकर टुकर हर एक को देखती थी। इसने मोहब्बत की शादी की थी। जाहिर है फरूक उसका महबूब था। उसके कत्ल के बाद उसके साथ जो कुछ हो जाता वो कम था, लेकिन मेरे वास्ते ये बात कोई अच्छा शगुन नहीं थी। मैंने इससे बहुत कुछ पूछना था। शायद वो कोई ऐसी बात बता देती जो मेरे लिए मशाले राह बन जाती और मैं फरूक के कातिल या कातिलों तक पहुंच जाता। अभी तक फरूक का कोई ऐसा राजदार दोस्त भी सामने नहीं आया था जो मुझे अंदर की बात बताता। हर सू अंधेरा ही अंधेरा था। ये मुनफरिद केस था। सरफराज खान ने बताया था कि गोशी ने घर में कोई मुलाजिम या मुलाजमा नहीं रखी थी। वो घर के सारे काम खुद करती थी। बात ये समझ आ रही थी कि दोनों एक दूसरे में मगन थे। इन्हें इधर उधर देखने की फुर्सत या ज़रूरत ही नहीं थी, लेकिन मुझे कुछ बातों की ज़रूरत थी। मैंने सोचा मुझे गोशी के पड़ोसियों को टटोलना चाहिए। ये उस शाम की बात है कि मैं और कांस्टेबल वजीर गोशी के पड़ोस में मौजूद थे। ये एक बड़ी कोठी थी। अगर मैं इसका महल वकू लिखने बैठ जाऊं तो कई सफ़ात ज़ाया हो जाएं। बहरहाल इस कोठी के मालिक का नाम असलम मालूम हुआ। जब मैंने अपना और कांस्टेबल का तारुफ करवाया तो वह हमारी राह में बिछा गया था और हमें इज्जत से अपनी बैठक में ले गया था और हमारे लिए चाय पानी का बंदोबस्त कर दिया था। जैसा कि मैं अपनी कई तफ्तीशी कहानियों में आपको बता चुका हूँ कि दौरान तफ्तीश में दावतें उड़ाने से इज्तनाब करता था, मगर कुछ लोगों का खुलूस देखकर मैं मजबूर हो जाता हूँ। बहरहाल असल बात की तरफ आता हूँ। असलम साहब, आप कुछ कुछ तो समझ ही गए होंगे कि हमने क्यों आपको तकलीफ दी है। मैंने गुफ्तगू का आगाज करते हुए कहा। थानेदार साहब, ये अंदाज़ा तो मुझे उसी वक्त हो गया था जब आपने अपना तारुफ करवाया था। हमारे पड़ोसी का कत्ल हो गया है। जाहिर है आप इसीलिए तफ्तीश कर रहे हैं कि इसके कत्ल का मुअम्मा हल करें। बंदा समझदार था। बाद में मुझे पता चला कि वो किसी बैंक में मैनेजर था। बिल्कुल असलम साहब, मैं आपकी जहानत की दाद देता हूँ, मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए कहा। चंद लम्हे बाद मैंने इसकी तरफ देखते हुए कहा, आपका पड़ोसी कैसा आदमी था? जनाब, मैं भी अपनी बीवी से मोहब्बत करता हूँ, लेकिन साथ साथ दूसरे मामलात भी देखता हूँ। मेल मुलाकात भी रखी हुई है, लेकिन ये दोनों मियाँ बीवी अजीब थे। बस अपनी दुनिया में मगन थे। पड़ोसियों से भी लाताल्लुक थे। बिल्कुल अलग थलग और अकेले रहते थे। क्या फर्रुख कोई काम भी करता था? मैंने एक और जाविये से सवाल किया। मेरे ख्याल में तो नहीं। वो तो आम के आम और गुठलियों के दाम वसूल कर रहा था। इसका ससुर इतना अमीर आदमी है कि इस जैसे बीसियों को पाल सकता है। मैनेजर साहब ने मायनाखेज लहजे में कहा। अच्छा, अगर आप अपनी बीवी से मिलवा दें तो मेहरबानी होगी। इनसे भी चंद सवालात करना चाहता हूँ। चंद लम्हों बाद वो अपनी बीवी को लेकर आ गया। बीवी का नाम शबनम मालूम हुआ और वह एक फरपा अंदाम दरमियाने कद की खूबसूरत खातून थी। खातून ने भी तकरीबन वही बातें बताईं जो उसके खामिद ने बताई थीं, लेकिन इसके मुंह से एक ऐसी बात निकल गई जिसने मेरा दिमाग रोशन कर दिया। हमने दोनों मियाँ बीवी का शुक्रिया अदा किया और वापस थाने में आ गए। थाने में एक नई इत्तला मेरी मुंतजिर थी। पता ये चला कि गोशी को शहर के एक बड़े अस्पताल में दाखिल करवा दिया गया था। वो नीम पागल हो चुकी थी। सरफराज खान पेशाब पानी की तरह बहा रहे थे, लेकिन बात वही थी कि मर्ज बढ़ता गया, चूं चूं दवा की। और अगर मरीज इश्क का मामला हो तो, और यहाँ तो सोने पर सुहागा ये था कि इसका महबूब कत्ल हो गया था। सरफराज खान मसरूफ था। मैं इससे मिलना चाहता था। जो बात मुझे असलम मैनेजर की बीवी ने बताई थी, इसके मुतालिक बात करनी थी, लेकिन हालात ऐसे नहीं थे कि मैं फिलफौर खान साहब को थाने बुला लेता या इनके घर में इनसे मुलाकात कर सकता। खैर, ये तो एक अटल हकीकत है कि जिस काम को जिस वक्त और जैसे होना होता है ऐसे ही होता है। इंसान इस मामले में बेबस और लाचार है। 2 दिन बाद ये इतला मिली कि गोशी का इंतकाल हो गया है। इसके दिमाग की कोई शरियान फट गई थी। ये बात तो ख़त्म हो गया था, लेकिन मेरी तफ्तीश नामुकम्मल थी। फरूक का कातिल कहाँ था? 5वें दिन मैंने तहैया किया कि सरफराज खान को थाने बुलवा लेते हैं, मगर इसकी ज़रूरत ही नहीं पड़ी। वो खुद ही थाने में आ गया। इसकी हालत वैसी ही थी जैसी इन हालात में एक बाप की हो सकती है। वो तो जैसे मर सा गया था। उसने मुझसे इल्तिजा की कि कमरे का दरवाज़ा बंद करवा दें, मैं तन्हाई में बात करना चाहता हूँ। इसमें बज़ाहिर कोई कबाहत नहीं थी, इसलिए मैंने इसकी ख्वाहिश पूरी कर दी।
آج اتنا عرصہ گزر جانے کے باوجود مجھے یوں محسوس ہو رہا ہے جیسے سرفراز خان میرے سامنے بیٹھا ہو اور بول رہا ہو، تھانے دار صاحب، اب تو کچھ بھی باقی نہیں بچا۔ میری آسوں کے شیش محل وقت کی ایک ٹھوکر سے پاش پاش ہو گئے ہیں اور اس کی کرچیوں میں میرے وجود کو لہو لہان کر دیا ہے۔ میں نے دیکھا وہ اپنی عمر سے زیادہ بوڑھا لگ رہا تھا۔ میرے کان اس کی باتوں پر تھے۔ تھانے دار صاحب، میں مجرم نہ ہوتے ہوئے بھی مجرم ہوں، مگر جب آپ میری پوری کہانی سنیں گے تو آپ کا تجربہ اس بات کی گواہی دے گا۔ میری نیت میں فطور نہیں تھا۔ میں نے ایک لمحے کے لیے بھی یہ نہیں سوچا تھا جو ہو گیا تھا۔ میں نے تو حفظ مات قدم کے طور پر ایک اسکیم بنائی تھی۔ پھر اس نے جو کہانی سنائی وہ میں اپنے الفاظ میں آپ کے گوش گزار کر دیتا ہوں۔ جیسا کہ میں ذکر کر چکا ہوں کہ فرخ اور گوشی کی شادی محبت کی شادی تھی۔ سرفراز خان نے بھی محبت کی شادی کی تھی۔ اس کی بیوی فریدہ اسے بہت محبت کرتی تھی۔ 2 سال ان کے ہاں کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ پھر فریدہ نے نگینہ یعنی گوشی کو جنم دیا، لیکن زچگی کے دوران کوئی ایسی پیچیدگی ہو گئی جس نے فریدہ کی جان لے لی۔ سرفراز خان کی عمر اس وقت صرف 30 سال تھی۔ اس نے دوسری شادی نہیں کی اور اپنی ساری محبت اور توجہ گوشی کے لیے وقف کر دی۔ اس نے کسی طرح گوشی کی پرورش کی، یہ ایک الگ داستان ہے۔ اصل قباحت اس وقت آئی جب گوشی نے یہ دھماکہ کیا کہ وہ فرخ سے محبت کرتی ہے اور اسی سے شادی کرے گی۔ سرفراز خان نے اندازہ لگا لیا کہ جوانی بغاوت پر آمادہ ہے۔ وہ خود بھی محبت کا مارا ہوا تھا، لیکن اس نے پہلے بیٹی کو سمجھایا کہ فرخ ہو سکتا ہے اس کے ساتھ مخلص نہ ہو، اس کی دولت پر اس کی نظر ہو، لیکن یہاں تو پانی سر سے گزر چکا تھا۔ بہرحال فرخ کے ساتھ چند باتیں کرنے کے بعد سرفراز خان نے اندازہ لگا لیا کہ آگ دونوں طرف برابر لگی ہوئی ہے اور فرخ سنجیدہ ہے۔ بہرحال شادی ہو گئی۔ ابھی شادی کو تقریباً 6 ماہ ہی ہوئے تھے کہ گوشی ایک دن حیران و پریشان باپ کے پاس آئی اور بولی، ابو، فرخ عجیب عجیب باتیں کر رہا ہے۔ کہتا ہے کہ میں کب تک تمہارے باپ کے ٹکڑوں پر پلتا رہوں گا۔ میں کچھ کرنا چاہتا ہوں، میں برطانیہ جاؤں گا، وہاں میرا ایک دوست رہتا ہے، تم مجھے اپنے ابو سے 2 لاکھ روپیہ لا دو، میں پائی پائی ادا کر دوں گا۔ تم نے کیا جواب دیا؟ ابو، میں نے کہا کہ تم باہر جانے کا خیال دل سے نکال دو۔ میں ابو سے کہتی ہوں وہ تمہیں اپنی کسی مل میں مینیجر کی جاب دے دیں، لیکن ابو وہ اپنی بات پر اڑا ہوا ہے، کہتا ہے کہ میں باہر ہی جاؤں گا۔ تمہارے ابو کے میرے اوپر پہلے ہی بہت احسان ہے، میں مزید کسی احسان کا بوجھ نہیں اٹھا سکتا۔ ابو، میں مر جاؤں گی، میں اس کی جدائی بالکل برداشت نہیں کر سکتی۔ پھر گوشی باپ کے قدموں میں گر گئی تھی اور بلک بلک کر رونے لگ گئی تھی۔ باپ نے بڑی مشکل سے اسے چپ کرایا تھا اور اسے تسلی دی تھی کہ وہ فرخ کو سمجھائے گا، وہ فرخ کو 2 دن بعد بھیج دے۔ 2 دن بعد فرخ اس کے سامنے موجود تھا۔ اس دوران سرفراز خان نے اپنے قریبی دوست سے مشورہ کیا تھا اور اس کا مشورہ اسے اچھا لگا تھا۔ اس مشورے پر اس وقت عمل کرنا تھا جب فرخ اپنی ضد سے باز نہ آتا۔ فرخ نے سرفراز خان سے ملاقات پر واضح کر دیا کہ وہ اپنے فیصلے سے 1 انچ بھی ادھر ادھر نہیں ہوگا۔ سرفراز خان ایک اسکیم بنا چکا تھا۔ اس نے اپنے 2 خاص بندوں کو ساری اسکیم سمجھا دی تھی۔ ان میں سے ایک کے پاس ریوالور بھی تھا۔ اسکیم یہ تھی کہ سرفراز خان فرخ کو 2 لاکھ روپیہ دے گا اور کسی بہانے اسے ذرا دیر تک گھر میں روکے رکھے گا، پھر اس کو رخصت کرے گا۔ یہ دونوں بندے اس کا تعاقب کریں گے اور کسی مناسب جگہ پر اس کو گھیر لیں گے اور ریوالور دکھا کر کہیں گے جو کچھ تمہارے پاس ہے نکال دو، ورنہ۔ باقی سب کچھ تو اسی طرح ہوا جو سرفراز خان کی اسکیم کا حصہ تھا، لیکن آخر میں وہ ہو گیا جس کی توقع شاید کسی کو بھی نہیں تھی۔ فرخ نے بھرپور مزاحمت شروع کر دی۔ بات ہاتھا پائی تک پہنچ گئی۔ اس کشمکش میں ریوالور نے 2 گولیاں اگل دیں۔ ایک فرخ کے سینے کے آر پار ہو گئی اور دوسری جو ذرا ترچھی لگی وہ سر میں رہ گئی۔ دونوں بندوں کے ہاتھ پاؤں پھول گئے۔ وہ کوئی رہزن، ڈاکو یا قاتل تو تھے نہیں، 50,000 روپوں کے لالچ کے مارے ہوئے تھے۔ انہوں نے فرخ سے 2 لاکھ روپے لوٹ کر 50,000 روپے رکھنے تھے اور باقی 1.5 لاکھ روپے سرفراز خان کو واپس کرنے تھے۔ لیکن جب یہ سب کچھ ہو گیا تو انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ گرا ہوا فرخ زندہ بھی ہے یا مر گیا ہے۔ دوڑے دوڑے سرفراز خان کے پاس گئے اور سارا ماجرا اسے جا سنایا۔ اتنا انہوں نے ضرور کیا تھا کہ 2 لاکھ روپے فرخ کی جیب سے نکال لیے تھے۔
انہوں نے 2 لاکھ روپے سرفراز خان کو دیے اور ہاتھ جوڑ کر اس کے قدموں میں بیٹھ گئے اور کہنے لگے، خان صاحب ہمیں بچا لیں۔ سرفراز خان تنبا خود رہ گیا تھا یہ سب کچھ سن کر، لیکن اس نے اپنے حواس کو قائم رکھا اور انہیں ایک گاؤں میں اپنے ایک دوست کے پاس بھیج دیا۔ یہاں تک کہانی سنا کر خان صاحب کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گئے اور پھر گویا ہوئے، اب آپ قانون کے مطابق جو کارروائی کرنا چاہیں کریں۔ میں نے تو حفظ مات قدم کے طور پر یہ اسکیم بنائی تھی تاکہ میری بیٹی کو اکیلا اور اذیت میں مبتلا کر کے فروخت باہر نہ جا سکے، لیکن تھانے دار صاحب کچھ بھی باقی نہ بچا۔ پھر جو سرفراز خان رویا ہے تو مجھ سے سنبھالنا مشکل ہو گیا اور مجھے دروازہ کھول کر سپاہی اور دوسرے عملے کو بلوانا پڑا تھا۔ پھر میں نے دونوں بندوں کو بھی گرفتار کرنے کے لیے 4 پولیس اہلکار بھیج دیے تھے۔ سرفراز خان مجھے ان کا ٹھکانہ بتا چکا تھا۔ میں نے تینوں کا چالان تیار کر کے حوالہ عدالت کر دیا تھا۔ آخری بات جو آپ کے بھی ذہن میں پھانس بن کر چبھ رہی ہوگی تو وہ بتائے دیتا ہوں۔ مینیجر اسلم کی بیوی نے مجھے یہ بات بتائی تھی کہ تقریباً 15-20 دن سے ان کے گھر سے فروخت کی اونچی اونچی آوازیں آ رہی تھیں کہ وہ ہر صورت میں باہر جائے گا اور باہر جا کر ہی رہے گا۔